السلام علیکم، یہ حال چال ہے؟ اتنے ایسی چھت تیار کر رہے ہیں، واٹر مین کا ایک کوٹ لایا اور بھی برش کے نال کٹا کرا رہے ہیں. ویڈیو تو لائک بھی کریا کرو، شیئر بھی کریا کرو اور چینل کو سبسکرائب بھی کر دیا کرو. ڈیزائن کے اتنے ڈارک براؤن پالش ہونی ہے، فل پالش. برائٹو کا واٹر میٹ